الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم سنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. إياكم ومحدثات الأمور، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس میں سے ایک آیت اور آقا انعامدار خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے دو حدیثیں تلاوت کی ہیں. دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم، مجھے سمجھانے کی، آپ کو سمجھنے کی اور ہم سب کو مل کر حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادت، زیارت منظور و مقبول فرمائیں. میں نے کل کے معروضات میں چند باتیں عرض کی تھیں اور میرا اصل میں مقصد اور موضوع جو تھا وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں تھا. لیکن ایام حج کی وجہ سے حج کے مسائل پر باتیں ہو گئیں. اصل مقصد جو ہے انسان کا، اس مقصد کے لیے آپ آئے ہیں، اس مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر بات پر غور کریں. اللہ تبارک و تعالی نے حج کا جو رکن اعظم بنایا ہے اس میں اللہ کی کیا کیا حکمتیں ہیں. اس حج مبارک میں سب سے پہلی چیز جو اسلام نے ہمیں سکھلائی ہے، مذہب اسلام اور لفظ اسلام جو ہے وہ سلامتی سے ہے. اسی طرح لفظ ایمان جو ہے وہ امن سے ہے.
تو مذہب اسلام امن اور سلامتی کا دین ہے جس میں سراپا امن ہے، سراپا رحمت ہے، سراپا ہدایت ہے، سراپا سلامتی ہے۔ اور امن اور سلامتی تب قائم ہوگی جب قوم میں، امت میں اتحاد پیدا ہوگا۔ لڑائی میں کبھی امن نہیں ہو سکتا، لڑائی میں کبھی سلامتی نہیں مل سکتی۔ سلامتی اور امن اگر ملتا ہے تو وہ اتحاد میں ملتا ہے، اتفاق میں ملتا ہے، جھگڑے ختم کرنے سے ملتا ہے۔ تو اسلام نے ایسی عبادات کا مجموعہ رکھا ہے کہ آدمی روزانہ 5 وقت مسجد میں حاضر ہو کر، ایک محلے کے لوگ جو ہیں وہ مسجد میں حاضر ہوں اور ملیں، اور پھر جمعہ کے دن جامع مسجد میں، جو اس سے بڑی مسجد ہو اس میں چند محلوں کے لوگ جو ہیں وہ پھر ملیں۔ اسی طرح اللہ نے پھر عیدین کا مہینہ رکھا ہے، ایک عید الفطر ہے کہ تمام علاقے کے لوگ جو ہیں بڑے اجتماع میں شریک ہوں۔ اسی طرح پھر عید الضحیٰ ہے جسے آپ قربانی والی عید کہتے ہیں، کہ اس میں پھر لوگ جو ہے وہ ملیں۔ اور اسی طرح اللہ نے زندگی میں ان لوگوں پر جو صاحب استطاعت ہیں، جن کو اللہ نے صحت دی ہے، عقل دیا ہے، بالغ ہو چکے ہیں، ایمان والے ہیں، اپنے قرضے پیسے ادا کرنے کے بعد آنے جانے کے سفر کی طاقت رکھتے ہیں، ان میں زندگی میں ایک دفعہ حج مقرر فرما دیا تاکہ تمام کائنات سے آنے والے لوگ ایک ہی احرام کی شکل میں اور ایک ہی تلبیہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک پڑھتے ہوئے، تاکہ ان کا تلبیہ بھی ایک ہو، ان کے احرام کی صورت بھی ایک ہو، احرام کی پابندیاں بھی ایک ہوں، اور ان کا مقصود نظر اللہ کا کعبہ بھی ایک ہو، منا عرفات مزدلفہ کا میدان بھی ایک ہو، اور اس کے بعد مدینہ منورہ بھی ایک ہو، اور اللہ کے نبی کی نبوت و رسالت حضرت محمد مصطفیٰ بھی ایک ہوں۔ ان تمام چیزوں میں ہمیں ایک وحدت کا سبق ملا ہے کہ تاکہ ساری دنیا کے امیر اور غریب، ساری دنیا کے گورے اور کالے، ساری دنیا کے لمبے اور چھوٹے، ساری دنیا کے مختلف بولیاں بولنے والے، مختلف زبانیں بولنے والے، مختلف شکلیں رکھنے والے، لیکن جب وہ اللہ کے کعبے میں آتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، جب وہ صفا مروہ دوڑتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، جب وہ منا میں جاتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، جب وہ عرفات میں جاتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، اور جب وہ اللہ کے نبی کے شہر میں جاتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، اور جب وہ عیدین کی نماز پڑھتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، اور جب وہ قربانیاں کرتے ہیں تو ایک ہو جاتے ہیں، تاکہ پوری امت کو وحدت کا سبق ملے، امن کا سبق ملے، سلامتی کا سبق ملے۔ وہ لوگ بدبخت ہیں جو مسلمانوں کو دہشت گرد سمجھتے ہیں، وہ لوگ بہت بڑے جھوٹے ہیں جن لوگوں نے لاکھوں انسانوں کو اپنے ایٹم بموں سے قتل کر ڈالا ہو، جن لوگوں نے بستے ہوئے شہر اجاڑ ڈالے ہوں، جن لوگوں نے ہلاکت و تباہی کے سامان پیدا کیے ہوں، وہ امن اور سلامتی والے مذہب کو کیسے دہشت گرد قرار دے سکتے ہیں؟ اور یاد رکھیں، جیسے آج کل ایک بڑا لفظ پھیلا ہوا ہے
کہ یہ بنیاد پرست ہے یا نہیں ہے. ہمیشہ کے لیے یاد رکھیں کہ مسلمان صرف خدا پرست ہوتا ہے. مسلمان نہ سورج پرست ہوتا ہے, مسلمان نہ دیوتا پرست ہوتا ہے, مسلمان نہ بت پرست ہوتا ہے, مسلمان تو اپنے اللہ کی عبادت کرتا ہے, اس لیے وہ خدا پرست ہے. تو اس حج کے اندر اللہ نے آپ کو ایک بہت بڑا سبق دیا ہے کہ آپ وحدت امت کا سبق سیکھیں. اور آپ اندازہ رام باندھنے کے بعد جانور کو مارنے کی بھی اجازت نہیں ہے, جن کو پتا توڑنے کی بھی اجازت نہیں ہے, درخت کی ٹہنیاں حرم کی توڑنے کی بھی اجازت نہیں ہے. اگر جانور درخت کے سائے میں بیٹھا ہو تو حکم ہے کہ تم دور بیٹھ جاؤ, لیکن جانور کو پریشان نہ کرو. جن لوگوں کو ناخن کاٹنے کی اجازت بھی نہیں ہے, جن لوگوں کو بال کاٹنے کی اجازت بھی نہیں ہے, امت کو سبق پڑھایا گیا کہ جب اللہ حکم دے تو چل پڑو, اللہ حکم دے تو کھڑے ہو جاؤ. اللہ نے حکم دیا تو لبیک شروع ہو گیا, لیکن جب پہلی کنکری ماری گئی تو لبیک بند ہو گیا, تاکہ مسلمانوں کو اپنے خدا اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم کے تعلیم پر چلنے کا جو ہے وہ منظر اپنے آنکھوں کے سامنے آ جائے. یعنی آپ ہم الحمدللہ ثم الحمدللہ اقوام عالم کو چیلنج کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر عیسائی ہے, دنیا کے اندر یہودی ہے, دنیا کے اندر ہندو مت والے ہیں, دنیا کے اندر بدھ مت والے ہیں, دنیا کے اندر یدھ مت والے ہیں, دنیا کے اندر پارسی ہیں, دنیا کے اندر مجوسی ہیں, دنیا میں کئی قومیں آباد ہیں, ان کے پاس دولت بھی ہے, طاقت بھی ہے, وسائل بھی ہیں, ان کے پاس الیکٹرانک میڈیا بھی ہے. کیا پوری قوم پورے عالم کا کوئی مذہب اتنا بڑا دن منا سکتا ہے اور کعبے کی کوئی مثال پیدا کر سکتا ہے؟ یعنی آپ ٹھنڈے دل سے غور کریں, اگر کوئی ملک کروڑوں ڈالر خرچ کر ڈالے, ارب ہا ڈالر خرچ کر ڈالے, اور اتنا بڑا اجتماع اس کے لیے ناممکن ہو جائے گا. ہمارے اسلام کی سلامتی کی دلیل دیکھیں کہ الحمدللہ عرفات میں 20 سے لے کر 25 لاکھ کے درمیان حاجی انہیں حج کیا ہے. کہہ دو الحمدللہ, الحمدللہ 20 سے لے کر 25 لاکھ آدمی اگر اکٹھے ہوں اور کوئی قتل نہ ہو, کوئی ڈاکہ نہ لگے, کسی عورت کی عصمت نہ لوٹی جائے, اور کسی قسم کا فساد برپا نہ ہو جائے, اور بغیر سمجھے ہوئے قوم انٹرینڈ لوگ جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں, لیکن ان کی دیکھیں کہ پہلے وہ جدے میں اترتے ہیں, جدے سے مکہ میں اترتے ہیں, مکہ سے مدینہ پہنچتے ہیں, مدینہ سے مکہ آتے ہیں, مکہ سے منا جاتے ہیں, منا سے عرفات جاتے ہیں, عرفات سے منا آتے ہیں, منا سے مکہ آتے ہیں. یعنی اللہ کی زمین پہ چیونیاں بھی تھوڑی ہیں, ان سے زیادہ بسیں چل رہی ہیں, اور ہر آدمی امن سے حج کر چکا ہے. اس سے بڑی کوئی امن اور سلامتی کی دلیل ہو سکتی ہے؟ کوئی دنیا کا مذہب ایسا نمونہ پیش کر سکتا ہے؟ کوئی دنیا کا مذہب ایسا مظاہرہ پیش کر سکتا ہے؟ یہ اللہ کا کرم ہے اور یہ دلیل ہے کہ اگر عالم کو امن چاہیے, اگر عالم کو سلامتی چاہیے, تو وہ آ جائیں پرچم محمد مصطفیٰ کے نیچے, وہ آ جائیں دین محمد عربی کے اندر, وہ آ جائیں قرآن کے سائے میں, وہ آ جائیں اللہ کے کعبے کے سائے میں. نہ امن مشرق میں ملے گا, نہ مغرب میں ملے گا, نہ شمال میں ملے گا, نہ جنوب میں ملے گا. اگر قوم امن ڈھونڈتی ہے تو وہ مکے میں اور مدینے میں ملے گا.
اور دعا کرو اللہ اس حرمین کے امن کو قیامت تک قائم رکھے، اور اللہ حرمین کے خادمین کو، خدمت کرنے والوں کو اور ان کے سر پہ خادم الحرمین کو، اللہ اور زیادہ سے زیادہ حاجیوں کی خدمت کی توفیق دے۔ آپ اندازہ فرما سکتے ہیں کہ آپ کے ملک میں ایک بڑا جلسہ ہو جائے، ایک بڑی تقریب ہو جائے، ایک بڑا میلہ لگ جائے تو پانی نہیں ملتا، کھانے کی چیزیں نہیں ملتی، ہوٹل پہ روٹی نہیں ملتی، فروٹ نہیں ملتا۔ یہ کتنا کرم ہے مولا کا، اور دعائے ابراہیم ہے، اور خدمت کے لیے اللہ نے ان کو چن لیا ہے کہ آپ کو قدم قدم پہ ہر چیز ملی، اور حج کا مسئلہ ختم ہو گیا لیکن کوئی چیز کم نہیں ہوئی۔ سب کہہ دیں الحمدللہ۔ اور میرے بھائی درود شریف پڑھیں، اور جن نے درود شریف پڑھا میری طرف ہو جائیں، ذرا طواف کو رکاوٹ نہ ہو، آگے آ جائیں۔ جن نے درود شریف پڑھا ذرا ہلیں، تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں، اور جو کھڑے ہیں میرے حضرات بھائی بیٹھ جائیں۔ کل یہ میرے آنے سے پہلے جو ہے نا، جب عشاء کے بعد کرسی جو ہے 2 میٹر اور پیچھے کر دیں، آپ تو آگے جا رہے ہیں، آگے طواف کو رکاوٹ ہو، آگے آ جائیں۔ جو پیچھے کھڑے ہیں وہ حضرات آگے آئے نا، آپ آگے آئیں گے تو طواف والوں کو تکلیف نہیں ہوگی، پیچھے والے اسی طرح کھڑے رہے تو فائدہ کیا ہوگا۔ آپ آگے آ جائیں، تھوڑا تھوڑا آگے آئے، ذرا بیٹھے بیٹھے ہلیں گے تو کام بن جائے گا۔ درود شریف پڑھتے رہیں، اللہ کی رحمت نازل ہوگی۔ اور جو بھائی کھڑے ہیں، جہاں کھڑے ہیں بیٹھ جائیں، جلدی جلدی بیٹھ جائیں، مہربانی کریں، وقت اپنا بھی ضائع نہ کریں اور میرا بھی ضائع نہ کریں۔ سب حضرات آرام سے بیٹھ جائیں، آرام سے سکون کے ساتھ بیٹھ جائیں، تاکہ دیوار بھی نہ بنے، راستہ بھی نہ روکیں اور ہوا بھی نہ روکے اپنے۔ ابھی آپ حضرات بھی بیٹھ جائیں، آپ کو بھی عرض کر رہے ہیں، آرام سے سکون سے بیٹھ جائیں۔ جتنے آپ کھڑے ہوں گے تو اندر جو بیٹھتے ہیں بےچارے، ان کے لیے ہوا بند ہو جائے گی۔ تو آپ درود شریف پڑھیں، اللہ کی رحمت نازل ہو۔ اللہم صلی علی، محبت کے ساتھ درود پڑھیں تو محبت کے ساتھ پڑھا کریں، جذبے کے ساتھ پڑھا کریں، شوق کے ساتھ پڑھا کریں، ادب کے ساتھ پڑھا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو درود پاک کی محبت نصیب فرما دے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اسلام اور ایمان، ایمان امن سے ہے اور اسلام سلامتی سے ہے۔ آج اگر اقوام عالم کو، آج اگر پوری دنیا کو امن کی تلاش ہے تو امن کہاں ملے گا؟ امن ملے گا دین اسلام میں، امن ملے گا اللہ کے قرآن میں، امن ملے گا محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں، امن ملے گا اسلام کے احکامات میں، امن ملے گا دین کے احکامات میں۔ تو آپ جب حج کریں، آپ جب طواف کریں تو ایسا نہ کریں کہ بس ہم نے چکر لگا لیے ہیں، بلکہ اللہ نے طواف کے 7 چکر رکھے ہیں۔ طواف کے کتنی چکر ہیں؟ 7 چکر رکھے ہیں۔ اور اللہ نے خدا کی شان آسمان کتنی بنائے ہیں؟ 7 بنائے ہیں۔ اور زمینیں کتنی بنائی ہیں؟ 7 بنائی ہیں۔ اور صفا مروہ کے دوڑ میں کتنی چکر ہیں؟ 7 چکر رکھے ہیں۔ یہ حکمت ہے میرے مولا کی کہ بندہ چکر لگاتا ہے، جب 7 چکر لگا کے آ کے پھر کیا پڑتا ہے؟ 2 رکعت۔ کس کی عبادت کرتا ہے؟ اللہ کی۔ پھر دعا کس سے مانگتا ہے؟ تو اس وقت ایک تصور ہو گیا، میرا مولا میں نے تیرے حکم پہ تیرے گھر کے چکر کاٹ لیے ہیں، اور میں نے نظریں دوڑا لی ہیں، میں نے آسمانوں اور زمینوں میں نظر ڈال لی ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے، تیرے سوا کوئی داتا نہیں ہے، تیرے سوا کوئی مشکل کشا نہیں ہے، تیرے سوا کوئی حاجت روا نہیں ہے۔ اس لیے میں نے ساری دوڑ کے بعد میں نے غور کیا ہے کہ یہاں اللہ کے نبی آئے ہیں، یہاں اللہ کے پیغمبر آئے ہیں، اور یہ وہ مقامات ہیں جہاں حضرت محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء آئے ہیں۔ جب آپ طواف کریں تو آپ اس تاریخ انسانیت کو نظر میں رکھیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد الرسول اللہ خاتم الانبیاء تک اسی گھر کا طواف ہوا۔ اور جب آپ مقام ابراہیم پہ نماز پڑھیں تو اس منظر کو یاد رکھیں کہ میرا مولا وہ تیرا کیا شان کرم ہوگا کہ جب تو نے اپنے پاک پیغمبر کے لیے
اپنے کعبے کو بنانے کے لیے ان کے لیے ایک پتھر مہیا کر دیا، ایک پتھر کو رنگ دیا تو کعبہ بنا ڈالا، اور ایک پتھر کو رنگ دیا تو مقام ابراہیم بنا ڈالا، کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ کعبے کے اندر یہ عظیم نشانی ہے۔ تو آپ جب صفا دوڑیں تو بی بی حاجرہ ام اسماعیل کی پریشانی پہ نظر ڈالیں کہ وہ کیا منظر ہوگا کہ بیٹا تڑپ رہا ہوگا، آدمی کوئی نہیں ہوگا، ایک اکیلی عورت ہے، کبھی صفا پہ چڑھ جاتی ہے، کبھی مروہ پہ چڑھ جاتی ہے، پانی ڈھونڈ رہی ہے، ادھر بچے پہ نظر ہے، ادھر پانی کے لیے پریشان ہے، یہ درمیان میں جو سبز بتیاں لگی ہوئی ہیں جن کو میلین اخضرین کہا جاتا ہے، وہاں حکم ہے تیز تیز چلنے کا، اس کی وجہ یہ تھی کہ صفا کی جانب بھی اونچی تھی، مروہ کی جانب بھی اونچی تھی، بی بی صاحبہ جب صفا پہ ہوتی اپنے بیٹے پہ نظر رکھتی، مروہ پہ ہوتی تو اپنے بیٹے پہ نظر رکھتی، یہ وادی تھی، یہ نیچے جگہ تھی، جب یہاں آ جاتی تو بیٹا نظر نہیں آتا تھا، تو بی بی دوڑ کے پھر اونچی جگہ پہ چڑھنے کی کوشش کرتی تھی۔ تو آدمی جب صفا مروہ دوڑے تو اس منظر کو سامنے رکھے، اور جب مینا جائے تو قربانی ابراہیم کو سامنے رکھے، جب کنگریہ مارے تو شیطان کی رکاوٹ کو سامنے رکھے، اور جب میدان عرفات میں جائے، میں عرض کر رہا تھا کہ عرفات کو عرفات کیوں کہتے ہیں، اسی پہ آ کے اذان ہو گئی تھی تقریباً۔ اچھا اب آپ درشی پڑھیں گے تو بعد میں عرض پوری کر دوں۔ اس کے اندر میں نے عرض کیا تھا کہ دو قول ہیں، ایک قول یہ ہے کہ جب آدم علیہ السلام آئے کعبے میں تو اللہ نے جبریل کو بھیجا کہ آدم کو حج کرنے کا طریقہ سمجھاؤ، آدم علیہ السلام کو طواف سمجھایا گیا، آدم علیہ السلام کو پھر منا بتلایا گیا، آدم علیہ السلام کو مزدلفہ بتلایا گیا، آدم علیہ السلام کو عرفات کا میدان سمجھایا گیا۔ جب ساری چیزیں سمجھا لیں تو اللہ کے فرشتے نے کہا کہ حل عرفتا، کہ آدم تم جان گئے، پہچان گئے، اب تم نے حج کا طریقہ پہچان لیا کہ نہیں پہچان لیا؟ تو آدم علیہ السلام نے کہا عرفتا، ہاں میں نے جان لیا، تو اسی جاننے کی وجہ سے نام عرفات پڑ گیا۔ سمجھ آ رہی ہے بات کہ آدم علیہ السلام کو احکامات جو ہیں وہ سمجھا دیے گئے، ایک قول یہ بھی آتا ہے، اور ایک قول یہ بھی ہے کہ جب ابراہیم نے دعا مانگی تھی کہ ربنا ارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم، اللہ کا کعبہ جب بنا تو ابراہیم نے کس سے دعا مانگی؟ حاجی اللہ کے کعبے میں بیٹھے، ایمان سے کہو، ابراہیم نے کس سے دعا مانگی؟ ربنا کا کیا معنی ہے؟ ہاں جی، کعبہ بنانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں، کس سے مانگ رہے ہیں؟ ہاں جی، تو اگر حاجی حج پڑھ کے جائے دعا قبروں سے مانگے تو حج قبول ہے؟ جس نے کعبہ بنایا وہ کس سے مانگ رہا ہے؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا آگے کیا، ربنا ارنا مناسکنا، یہاں بھی کس سے مانگی؟ اللہ میاں ہمیں ہمارے احکام کی ادائیگی کا طریقہ دکھلا کہ ہم تیرے احکام کیسے پورے کریں۔ اچھا آگے پھر دعا مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا، اے میرا اللہ تیرا کعبہ تو میں نے بنا دیا، تیرے حکم کی تعمیل تو میں نے کر دی، لیکن اپنے کرم سے اس سرزمین میں یہاں کے رہنے والوں میں سے اپنا ایک نبی پیدا فرما۔ کس سے دعا مانگی؟ پہلے لفظ میں کیا ہے؟ ربنا، دوسرے میں کیا ہے؟ ربنا، اور تیسری دعا میں کیا ہے؟ ربنا۔ اچھا جب ابراہیم خلیل نے اپنے بچوں کو یہاں چھوڑا،
مکے میں چھوڑ دیا، اکیلا بیوی بچے کو چھوڑا، کعبے سے دور جب چلے گئے، بچوں سے دور ہو گئے تو ہاتھ اٹھائے، ربنا انی اسکنت من ذریتی، میرے رب میں اپنے بیوی بچوں کو ایک ایسے مقام پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں جس وادی میں پانی بھی کوئی نہیں، بندہ بھی کوئی نہیں، آبادی بھی کوئی نہیں، میرے اللہ مہربانی کر، ربنا لیقیم الصلاۃ، میرے رب کریم ان کو میں کیوں چھوڑ رہا ہوں، تاکہ تیری عبادت قائم کریں، اور ربنا اے میرے اللہ اے میرے رب کریم لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے۔ اب دیکھیں ہر دعا میں سیدنا خلیل نے جب بھی دعا مانگی تو کیا کہا، ربنا ربنا، اور آپ جب طواف کرتے ہیں رکن یمانی پہ پہنچتے ہیں حجر اسود سے پہلے اگر خلیل نے ربنا سکھلایا تو حبیب پاک نے کیا سکھلایا، پڑھ لو ڈرتے کیوں ہوں، کیا سکھلایا، ربنا آتے نہ کس سے دعا سکھلائی، خلیل مانگے تو ربنا، حبیب مانگے تو ربنا، نیک لاکھ چوبیس ہزار مانگے تو ربنا، اور ہم حج پڑے اور حج کے بعد کہیں یاد آتا، یا معین الدین، یا پیر دستگیر، یا شیخ عبد القادر جیلانی، یا غوث، یا فلان، سمجھو حج منظور کوئی نہیں، حج سمجھو، حج پھیرے مارنے کا نام تو نہیں ہے، حج آنے کا مقصد کیا ہے کہ لبیک جب ہم نے پڑھا تو کیا وعدہ کیا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا، کیا پڑھا تھا، لبیک لا، کیا مانا، لا شریک لک، کیا مانا، تیری ذات میں بھی کوئی شریک، تیری صفات میں بھی کوئی شریک، تیری ربوبیت میں بھی کوئی شریک، تیری الوہیت میں بھی کوئی شریک، میرا مولا نفع نقصان کا مالک تو ہے، میں نے اب کفن باندھ لیا ہے، میں نے غسل کر لیا ہے، میں نے دو رکعتیں پڑھ لی ہیں، اور آج میں تیرے کعبے میں، پھر منا میں، پھر عرفات میں، پھر مزدلفہ میں، ذرے ذرے کو گواہ بنا کے اقرار کر رہا ہوں کہ لا شریک لک لبیک، اور آگے کیا پڑھ رہا، ان الحمد ون نعمت لک ول، حمد کس کے لیے، نعمتیں سب کس کے لیے، اور الملک کس کے لیے، تو جب سب اللہ کے لیے ہے تو پھر غیروں سے مانگا جا سکتا، اس لیے اب جناب سمجھے یہ خدا کی شان ہے، اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مکے کو بسایا تو خلیل کا ڈیرا لگوا دیا، اور مدینے کو بسایا تو حبیب کا ڈیرا لگوا دیا، اور جو بات میں نے کرنی تھی، اور سب سے پہلے جو اللہ نے حج فرض کیا ہے، اور حج زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے، یاد رکھو، بس سے دعا کرو اللہ ہمیشہ نصیب کرے، یعنی فرض حج زندگی میں ایک دفعہ، نفلی تو چاہے اللہ پاک سو نصیب کرے، اللہ ہر سال نصیب کرے، اور دعا مانگ لو جو آئے ہو نا دعا، اور میرا یقین ہے، میرا ایمان ہے، جو ایک دفعہ مکہ مدینہ دیکھ جاتا ہے اس کو پھر چین نہیں آتا، میرا ایمان ہے، اپنا اپنی اپنی بات ہے، اپنی اپنی سوچ ہے، لیکن بہرحال مجھے یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اسی لیے علماء نے لکھا نا، میرے مدنی کو ہر کام دائیں ہاتھ سے پسند تھا، کھانا کھاتے تھے تو دائیں ہاتھ سے، پانی پیتے تھے تو دائیں ہاتھ سے، کنگھی دیتے تو دائیں ہاتھ سے، جوتا مبارک پہنتے تو دائیں پیر سے، مسجد میں داخل ہوتے تو دائیں پیر سے، اسی طرح مسواک فرماتے تو دائیں طرف سے، اور کبھی کبھی بائیں میں بھی پکڑا آپ نے، تو ہر کام میں دایاں پسند ہے، لیکن خدا کا شان دیکھو، کعبے کے چکر میں اللہ نے ہمیں بایاں چکر لگوایا، دایاں نہیں لگوایا، بھئی کعبے کے کتنے چکر ہیں،
سات چکر لگاؤ تب پورا ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ اچھا چکر یوں لگاؤ تب بھی چکر ہے، اگر یوں لگاؤ تب بھی چکر ہے، اگر ہم یوں چکر لگاتے تو کعبہ دائیں ہاتھ میں ہوتا کہ نہیں؟ اب جب چکر لگاتے ہو تو کعبہ کے ساتھ میں ہوتا ہے، کعبہ بائیں ہاتھ میں ہوتا ہے، وجہ کیا ہے؟ علماء نے لکھا یہ بھی دراصل اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لوہے کا مقناطیس بنایا ہے جو لوہے کو پکڑتا ہے، اور کعبہ جو ہے یہ دلوں کا مقناطیس ہے، اللہ نے کہا ادھر گھومو تیرا دل حاج کل عام یا رسول اللہ، حضور یہ حج ہر سال ہے، حضور چپ ہو گئے، وہ اللہ کا بندہ پھر بھی چپ نہ ہو، اس کے بھی تو تڑپ لگی ہوئی تھی نا کہ ہر سال ہم حج کریں گے، چوتھی دفعہ میں حضور نے فرمایا خدا کے بندہ تو چپ ہو جا، جیسے تم نے پوچھا تھا میں کہہ دیتا، پتہ نہیں میرا مولا ہر سال حج فرض کر دیتا، میری غریب امت کہا جاتا، اس لیے میں چپ ہو گیا کہ حج زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے، اور فرض کس پر ہے یاد رکھو، مسلمان پہ فرض ہے، کافر پہ فرض وہ تو ہے ہی کافر، اس پہ کیا حج ہونا ہے، اسی طرح عاقل پہ فرض ہے، عقل والا، اگر پاگل ہے تو حج فرض نہیں ہے، بالغ پہ فرض ہے، نابالغ پہ فرض نہیں ہے، عورت کا محرم نہ ہو تو پھر بھی فرض نہیں ہے، وہ بغیر محرم کے سفر نہیں کر سکتی، اور حج فرض جب ہوا ہے تو میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا کہاں تھے؟ مدینہ منورہ میں، حج فرض کہاں ہوا؟ مدینہ منورہ میں، یاد رکھو، اور فرض کب ہوا؟ تقریباً 9 ہجری میں، یعنی ہجرت کرنے کے 9 سال بعد اللہ نے قرآن میں حج کا حکم نازل فرمایا، قرآن میں حج کا حکم نازل فرمایا اللہ نے 9 ہجری میں، جب حج فرض ہو گیا، اللہ کا حکم آ گیا، قرآن نازل ہو گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک پیغمبر حضرت حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ، یاد رکھو میں جب نام لوں تو میں نے عرض کیا تھا درود پڑھا کریں، جب بھی نام لوں اگر پورا درود نہ پڑھو تو صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، جو امتی نبی کا امتی ہو کر نبی کا نام سنے اور درود نہ پڑھے اس جیسا بخیل کوئی نہیں ہے، اور حضور نے فرمایا جب تم درود پڑھتے ہو اللہ 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں، اور جب تم اللہ کے حرم میں پڑھو گے 1 لاکھ ملے گا اور 10 لاکھ رحمتیں نازل ہوں گی، اس لیے جب بھی نام آئے آقا نامدار خاتم الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ تو سب آدمی بغیر کہنے کے بلا ساختہ زبان پہ آئے صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اب دیکھو شان کی بات ہے، حج فرض ہو گیا، آمنہ گلال نے، حبیب کبریا نے سب سے پہلے کس کو بلایا؟ سیدنا ابی بکر صدیق، سب کہہ دو رضی اللہ، سیدنا، اچھا ابی بکر صدیق کا نام کیا ہے؟ حاجی صاحبان، حاجی صاحبان، سیدنا ابی بکر، حضور پاک کے خلیفہ سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، یعنی حاجی صاحبان بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، نام کیا ہے؟ ہاں جی، جب ابھی اسلام نہیں لائے تھے پھر کیا نام تھا ہمارے؟ میں نے تو آپ کو بتایا تھا نا جی، آج کل اسلام بڑا آسان ہے، اسلام آج کل اس بات کا نام ہے، ایک تو کلمہ شریف پڑھ لے، کسی حالت میں بھی پڑھ لے، ڈاکہ مارے، چوری مارے، قتل کرے، رشوت کھائے، بےمانی کرے، فراڈ کرے، ہیروئن بیچے، کوئی بلا کرتا رہے، بس کلمہ پڑھ لے، ایک چیز تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ سال کے اندر محرم کے 1 دن ماں باپ کی قبر پہ جا کے پانی بھی ڈال دے، اور تیسرا کام یہ کرے کوئی مر جائے تو کل کر لے، 7 جمعراتیں کر لے، 1 چالیسواں کر لے، 12 ربیع الاول کو جھنڈی لگا کے سلام پڑھ لے، 27 کی رات کو معراج منا لے، پکا مسلمان ہے، نبی کا نام آئے ہاتھ، یہ ہے اہل سنت والجماعت، ٹھیک ہے کہ نہیں؟
ایمان سے کہو ہمارے ہاں اسلام کا یہی حال رہ گیا کہ نہیں رہ گیا؟ یہی نہیں ناراض ہونے کی بات نہیں، ہم تو بھائی ہیں، ناراضگی کی بات تو ہوتی ہے کوئی غیر ہو، ہم تو آپس میں بھائی ہیں، یعنی اسلام اب چند عبادات کے نمونے کا نام رہ گیا ہے کہ چند رسومیں جو ادا کرے وہ مسلمان ہیں اور جو ادا نہ کرے وہ کافر ہے، اور چند رسومیں ہیں جو ادا کرے وہ سنی ہے، نہ ادا کرے تو وہ وہابی ہے، بس ہمارا اسلام اتنی ہے، آگے پیچھے کا پتہ کسی کو نہیں، اللہ کی مہربانی ہے سب معاملہ ٹھیک ہے۔ کتنے حاجی ہیں جن کی ناپاک عورتوں نے طواف کر لی ہے، یعنی عورت عمرے کا احرام باندھ کے آئی، حیض میں ہے لیکن عمرہ کر لیا، وجہ کیا ہے؟ دین کا پتہ کوئی نہیں، حالانکہ کامن سنس ہے کہ جب تمہارے اپنے ملک میں عورت ناپاک ہو مسجد میں جاتی ہے، اور تیرے ملک کی چھوٹی مسجد میں نہیں جا سکتی، اللہ کے کعبے میں آ سکتی، ایک کامن سنس ہے، لیکن قوم کو پتہ، یاد رکھیں وجہ، یاد رکھو دین سے ہم دور ہو گئے ہیں۔ انا للہ سیدنا ابی بکر، یاد رکھو ابی بکر کنیت ہے، ابی بکر کیا ہے؟ کنیت ہے، الصدیق لقب ہے، اور اسلام سے پہلے کا نام کیا ہے؟ عبد الکعبہ، پہلا نام کیا ہے؟ اب دیکھو خدا کی شان، نام تو کافروں نے رکھا تھا نا، لیکن کعبے کے ساتھ جوڑا کہ نہیں جوڑا؟ کعبے کے ساتھ نام جوڑا، عبد الکعبہ، اور جب اسلام لائے نام کیا بنا؟ عبداللہ، جب اسلام آیا تو کس کا بندہ؟ عبداللہ، اسلام میں کوئی نبی کا بندہ نہیں، کوئی ولی کا بندہ نہیں، کوئی کعبے کا بندہ نہیں، کوئی مدینے کا بندہ نہیں، کوئی روزے کا بندہ نہیں، سب کس کے بندے ہیں؟ اللہ کے نبی بھی کس کے بندے؟ حضرت عیسیٰ نے کیا کہا؟ قال انی عبد اللہ، کس کا بندہ ہوں؟ تم جب نماز پڑھتے ہو کیا کہتے ہو؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، میرا مدنی بھی اللہ کا عبد، 124,000 نبی بھی عبد، اللہ کے ملائکہ بھی عبد، تمام کائنات بھی عبد، اس لیے میرے مدنی نے نام تبدیل فرمایا، آپ نے فرمایا تم عبد الکعبہ نہیں بلکہ تمہارا نام کیا ہے؟ عبداللہ، یاد کر لو پہلا نام کیا تھا اور اسلام کا نام کیا بنا؟ عبداللہ، کنیت کیا ہے؟ ابھی بکر، اور لقب کیا ہے؟ لقب کیا ہے؟ صدیق، اور یہ لقب کس نے دیا؟ یاد رکھو یہ لقب بھی آسمانوں سے ملا، اور یہ لقب بھی میرے پاک نبی حضرت محمد مدنی خاتم الانبیاء کی زبان سے ملا۔ ایک صحیح حدیث ہے بخاری کے اندر موجود ہے، میرے آقا خاتم الانبیاء ایک دفعہ پہاڑ پہ کھڑے ہیں، آپ ہیں سیدنا ابی بکر ہیں، سیدنا عمر ہیں، حضور صلی اللہ علیہ، اور روایت میں ہے کہ حضرت عثمان ہیں، آپ پہاڑ پہ کھڑے تھے، پہاڑ میں زلزلہ آیا، پہاڑ میں حرکت آئی، اللہ اکبر، حدیث پاک میں آتا ہے میرے مدنی نے کیا کیا؟ فضربہ برجلہ، میرے مدنی پاک نے اپنا پاؤں مارا زمین پر پہاڑ پر، اور آپ نے فرمایا اسکن، آپ نے فرمایا کہ اے پہاڑ ٹھہر جا، ما علیک الا نبی وصدیق وشہیدان، آپ نے فرمایا پہاڑ خبردار رک جا، ٹھہر جا، سکون اختیار کر، تیرے اوپر کوئی نہیں ہے مگر ایک اللہ کا
حضرت عمر اور حضرت عثمان سب کے اندر رضی اللہ عنہم، جب صحابہ کا نام آئے تو کہیں رضی اللہ عنہم. مشکل تو یہ ہے کہ آدمی کس کس بات کو روئے. ہمارے بعد مولوی حضرات نے اس حدیث سبھی بگاڑا، انہوں نے کہا جی نبی پہاڑ پہ تھا تو پہاڑ رقص کرنے لگا، پہاڑ رقص کرنے لگا. وہ رقص کرتے ہیں نا جی، وہ کہتے حال آ گیا، تو انہوں نے پہاڑ کو بھی حال شروع کرا دیا کہ پہاڑ جو ہے وہ رقص کرنے لگا. رقص جائز کرنے کے لیے نبی کی حدیث کو بدل رہے. اور خدا کے بندے اگر پہاڑ میں زلزلہ آئے رقص ہے تو حضور نے جو پاؤں مارا پھر کیا کہو گے؟ اللہ کے نبی کی حدیثوں کو کبھی نہ بگاڑا کریں. اب حضور کی زبان مبارک سے لقب کیا نکلا؟ صدیق. تو یہ لقب کس نے دیا؟ محمد مصطفیٰ. اسی طرح یاد رکھو، ایک دفعہ حضرت سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اور میرے بھائی جتنے کھڑے درود شریف ایک دفعہ پڑھ لیں محبت سے. اچھا، جنہوں نے درود شریف پڑھا ہو وہ بیٹھ جائیں، جنہوں نے درود شریف پڑھا ہے وہ بیٹھ جائیں، جنہوں نے نہیں پڑھا وہ کھڑے رہیں. جنہوں نے درود شریف پڑھا ہو وہ بیٹھ جائیں. جو ہاتھ چومنے والے، ارے ایک آدمی ہاتھ چومے، ہاتھ تو چومے اپنا اور احسان کرے محمد مصطفیٰ پر، کوئی عقل کی بات بھی ہے نہ؟ ایمان سے کہو تمہارا بھائی، تم ذمہ داروں کو جو ملتے ہو ان کے پاؤں پہ ہاتھ رکھتے ہو، اپنے پاؤں پہ رکھتے ہو؟ ہاں جی. پیر کو جو ملتے ہو تو پیر کے پاؤں پہ سجدہ کرتے ہو، اپنے پاؤں پہ سجدے کرتے ہو؟ یعنی ادھر تو ان کے پاؤں پہ ہاتھ رکھو، نبی کے لیے اپنا خود چوم. اور تصور کہاں کرے جی؟ ناخن میں نبی کا تصور ہے. اور نبی کا تصور کرنا ہے میرے مدنی کو دل میں بسا، آنکھوں میں بسا، دماغ میں بسا. ناخن بھی کوئی جگہ ہے جہاں محمد مدنی کا تصور کیا جائے؟ یاد رکھو، دعا کرو اللہ ہمیں درود پڑھنے والا بنائے، اللہ ہمیں محمد مدنی کا غلام بنائے، اللہ ہمیں حضور کے کلمے پہ خاتمہ نصیب کرے، اللہ قیامت میں مدنی پاک کے ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب کرے، حضور کی شفاعت نصیب کرے، حضور کی محبت نصیب کرے. جو میرے بھائی ہاتھ چومتے ہیں مقصد ان کا بھی محبت ہے، لیکن طریقہ غلط ہے. اللہ ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے، ان کا مقصد بھی محبت ہے، وہ بھی بیچارے محبت کی وجہ سے احترام کرتے ہیں، لیکن محبت وہی قبول ہے جو سنت کے مطابق ہے. مدینے کی پٹڑی پہ چلو گے تو مدینہ ملے گا. سڑک لے لو جدے کی، کار نہیں ہوائی جہاز بھی اڑاؤ، مدینے سے دور ہو جاؤ گے مدینہ نہیں ملے گا. مدینہ تب ملے گا جب مدینے کی پٹڑی پہ آؤ گے. میرا مدنی تب ملے گا جب سنت کی پٹڑی پہ آؤ گے. میرا مدنی تب ملے گا جب صحابہ کا دامن پکڑو گے، پھر کہلاؤ گے اہل سنت والجماعت. کیا معنی؟ سنت والے اور صحابہ کا دامن پکڑنے والے. اور جو اپنے رستوں پہ چلے وہ اہل بدعت تو ہو سکتا ہے، اہل سنت نہیں ہو سکتا. دعا کرو اللہ سب کو نبی کی سنت والا بنائے، محمد مدنی کا عاشق بنائے، حضور کی غلامی نصیب فرمائے. حضرت ابا بکر فرماتے ہیں کفر کا زمانہ ہے، میں اسلام نہیں لے آیا، میرا ابا مجھے جبر کرتے کہ میرے ساتھ چلو اور میرے بت کی پوجا کرو، لیکن میرا دماغ مانتا نہیں تھا کہ یہ بت کیسے خدا بن سکتا ہے. اور شان دیکھو، ابو بکر نے کبھی کفر میں بھی، زمانہ جاہلیت میں بھی کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی، کبھی کسی بت کے آگے گردن نہیں جھکائی، اور کعبے کی نسبت بھی مل گئی، عبد الکعبہ بھی کہلاتے رہے. لیکن فرماتے ہیں ایک دن والد نے مجبور کر دیا، مجھے پکڑ کے لے آئے اپنے عبادت خانے کے اندر جہاں بت رکھے ہوئے تھے، وہاں آ کے لے آئے، کہنے لگے میرے سامنے عبادت کرو، تم میرے خدا کو نہیں مانتے ہو. میں نے کہا اچھا ابا جان، ایسا کرو مہربانی کریں، آج میں تمہاری بات مانتا ہوں، لیکن آپ جب جائیں گے میں آرام سے عبادت کروں گا. کہتے ہیں ابا چلے گئے، میں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا. دروازہ بند کر کے اپنے ابے کے خدا جو بنا ہوا تھا نا، بت جو بنا ہوا تھا، اس کو جو دیوتا بنایا ہوا تھا، اس کے سامنے آ کے کھڑا ہوا. میں نے کہا کہ مجھے پیاس لگی ہے، پانی پلاؤ.
اب بت پانی پلاتا ہے؟ ہاں جی، نہ یہ ہندو جس بتوں کے آگے جھکتے ہیں وہ بت ان کو پانی پلاتے ہیں؟ نہیں پلاتے. اور کوئی اور کسی قسم کا کوئی فائدہ پہنچاتے ہیں؟ اب آپ فرماتے ہیں بت ہے بت، چپ ہے کیا کرے، بولنا نہیں. میں نے کہا اچھا کھانا کھلاؤ. کہاں سے کھانا کھلائے؟ چپ. کہتے ہیں میں گیا، میں نے باہر دروازہ کھولا، دیکھا کہ ابا گھر چلے گئے. میں نے جا کے اتنا بڑا پتھر اٹھایا، پتھر اٹھا کے آ گیا اس خدا کے سر پہ کھڑا ہو گیا. میں نے کہا دیکھو تم نے مجھے پانی بھی نہیں پلایا، تم نے مجھے روٹی بھی نہیں کھلائی، اب میں تمہیں مارتا ہوں، کم از کم اپنی جان تو بچاؤ. اب وہ تو اپنی جان بچا سکتا ہے؟ اچھا جو اپنی جان بھی نہ بچا سکے وہ نفع نقصان کا مالک ہو سکتا ہے؟ ہاں جی، نہ سچی بات کرو، نہ پکی پکی بات. دیکھو بھائی کعبے میں ہو، سچی بات تو کیا کرو یار، بھائی ہیں، اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہو، شکر کرو، کہہ دو الحمدللہ، دعا کرو اللہ ہماری حاضری قبول فرما. اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہو، رحمت کے دروازے پہ بیٹھے ہو، جو نفع نقصان، جو پانی بھی نہ دے سکے، جو کھانا بھی نہ دے سکے، جو اپنی جان بھی خود نہ بچا سکے، وہ نفع نقصان کا مالک ہو سکتا ہے؟ اچھا جو ان کو خدا مانتے ہیں، نفع نقصان کا مالک مانتے ہیں، عقل والے ہیں؟ ہاں جی، کہ بے وقوف ہیں؟ سچی بات کرو. نہ مسلمان تو ایسا نہیں کرتا. ہاں جی کرتا ہے؟ نہ نہ سوچ لو، سوچ لو، ذرا غور کر لو. نہ ایمان سے کہو، ہمارا جو کوئی مولوی، کوئی عالم، کوئی پیر، کوئی بڑا، کوئی بزرگ جب فوت ہو جاتا ہے، ایمان سے کہو سچی بات، اس کو غسل کون دیتا ہے؟ ہم دیتے ہیں. اس کے جنازے کو کندھا ہم دیتے ہیں. قبر کون بناتا ہے؟ ہم بناتے ہیں. قبر میں دفن کون کرتا ہے؟ ہم کرتے ہیں. اوپر مٹی کون ڈالتا ہے؟ ہم ڈالتے ہیں. روزہ مبارک کون بناتے ہیں؟ ہم بناتے ہیں. یہ سارا کام ہم کرتے ہیں. جب نیچے چلے جاتے ہیں تو نفع نقصان کے مالک بن جاتے ہیں. نہیں سمجھ آئی بات؟ ہاں جی، نہ جنازہ پڑھنے میں بھی ہمارے محتاج ہیں، کندھا دینے میں بھی ہمارے محتاج ہیں، قبر بنوانے میں بھی ہمارے محتاج ہیں، دفن کروانے میں بھی ہمارے محتاج ہیں، اوپر سایہ بنانا ہو، روزہ بنانا ہو، پھر بھی ہمارے محتاج. لیکن بعد میں جب نیچے چلے جاتے ہیں، مہربانی فرما، بچڑا دیوار، سیون شریف، کلندر تیرے دروازے تے آیا کھڑا، بچڑا لے کے ویسا. اچھا خدا کی شان ہے، سندھ والوں کو بچڑا ملتان ملتا ہے، ملتان والوں کو سندھ ملتا ہے. یعنی پیروں نے بھی عجیب بات کی، اپنے علاقے والوں کی خبر نہیں رکھتے. انہوں نے بھی کوئی ایسا آپس میں لسانی جھگڑا کیا ہوا ہے کہ سندھی آئیں گے بہاول حق، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ایمان سے کہو، اگر ادھر والے جائیں گے کل ساون شریف، کیونکہ اپنے اپنے علاقوں سے ناراض ہیں بزرگ. ہمارے عقیدے تھے 1965، مجھے ایک پڑھے لکھے آدمی نے کہا کہ 1965 میں جب جنگ ہو رہی تھی، کہتا ہے جی ایسے جو بم پھینکا نا جی، ایسا بم جو آیا تو داتا صاحب نے پکڑ لیا. اور دعا کرو اللہ ہدایت. میں نے کہا 1971 میں تو نہیں پکڑا، ناراض تھے. 65 میں راضی تھے، 71 میں ناراض تھے. میرے مدنی کے عہد میں دندان شہید ہو گئے، نبی نے تو نہیں پکڑا. حضور کے دندان مبارک عہد میں شہید ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ حضور کا سکا چاچا سیدنا حمزہ کہاں شہید ہوا؟ عہد میں. 70 نبی کا صحابی کہاں شہید ہوا؟ عہد میں. میرے مدنی پاک نے تو نہیں الٹ ڈالا. یاد رکھو، یہ نفع نقصان، جنگ میں ہار جیت کس کے ہاتھ میں ہے؟ وہ چاہے تو فتح دے دے، وہ چاہے تو شکست دے دے، وہ چاہے تو گناہگاروں کو فتح دے دے، وہ چاہے تو نبیوں کو شکست دے. اس کی مرضی ہے، وہ مالک ہے، اس کی حکمتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے، وہ جو چاہے کر دے. سیدنا ابوبکر فرماتے ہیں میں نے پتھر اٹھایا اور میں نے پتھر ایسے زور سے مارا کہ والد کا خدا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. خدا ٹکڑے ہو گیا، خدا ٹکڑے ہوتا ہے بھلا؟ خدا ٹوٹ گیا. کہتی ہے میں چپ کر کے دروازہ بند کر کے نکل گیا. کافی دیر کے بعد ابا آئے دیکھنے کے بیٹا عبادت کر رہا ہے. آگے آئے تو اب بیٹا تو بیٹا خدا ٹوٹ گیا ہے. ابھی کوہافا جلدی جلدی دوڑے گھر آئے اور ابی بکر کی اما سے کہا کہ اینا ابی بکرن. وہ سمجھ تو گئے کہ بھی توڑنے والا کون ہے.
ابھی کلمہ نہیں پڑھا لیکن بتوں کو توڑ رہا ہے، ابھی کلمہ نہیں پڑھا، ابھی اسلام نہیں لے آیا لیکن بتوں کے توڑنے والا ہے. دعا کرو اللہ ہمیں بھی بتوں کے توڑنے والا بنائے. اے جناب غصے میں آئے گا، اینا ابھی بکرن، ابھی بکر کہاں ہے؟ اور بیوی پہچان گئی کہ آج ابھی کوہافہ نارا. انہوں نے کہا کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا وجہ ہے اس نے اتنا بڑی زیادتی کی، ایک میرے خدا کو نہیں مانتا، عبادت نہیں کرتا، سجدہ نہیں کرتا، دعائیں نہیں مانگتا، اس کو چومتا چاٹتا نہیں ہے، اور آج تو حد کر دی کہ پتھر لے کے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیا، میرا خدا ٹوٹ گیا. آج مجھے ابھی بکر ملے گا تو میں نہیں چھوڑوں گا. پتا ہے کیا کہا ابھی بکر کی اما نے؟ انہوں نے کہا کہ یا، انہوں نے کہا یا ابھی کوہافہ، انہوں نے کہا ابو بکر کے ابا ابھی کوہافہ، میرے بیٹے ابھی بکر کو کچھ نہ کہنا. اس نے کہا کیوں کچھ نہ کہوں؟ اس نے کہا یاد رکھو ابھی بکر میرے پیٹ میں تھا، میرے بطن میں تھا، میں حمل کے ساتھ تھی، میں مکے کے باہر آ رہی تھی وادیوں میں. پہلے دور میں عورتیں جنگل کے لیے باہر چلی جاتی تھیں، لکڑیاں لینے کے لیے باہر چلی جاتی تھیں. کہتی ہیں کہ میں آ رہی تھی کہ میرے کان میں آواز آئی کہ یا آمد اللہ بالتحقیق، آواز آئی. میں نے سمجھا نہیں کہ آواز کہاں سے آئی ہے، ہاتف کی آواز ہے، جن کی آواز ہے، غیب سے آواز آ رہی ہے. آواز آ رہی ہے، لفظ بھی سمجھ آ رہے ہیں لیکن کوئی بندہ نظر نہیں آتا. اللہ جانے فرشتہ آواز دے رہا ہے، کون آواز دے رہا ہے؟ فرماتی ہے میں ٹھہر گئی. آواز کیا ہی؟ یا احمد اللہ بالتحقیق، اے اللہ کی بندی اب شری بالولد العتیق، مبارک ہو اللہ تمہیں عظمت والا عزت والا بیٹا دیں گے. اور فرمایا اللہ قبو فی السماء صدیق وہو وللنبی صاحب ورفیق، آسمانوں میں جس کا لقب صدیق ہے اور ایک نبی پیدا ہوگا اس کا وہ رفیق بنے گا. اور فرمایا کہ ابھی کوہافہ ان ابنی ھذا لہ شان، یہ میرا بیٹا ضرور کوئی شان والا بنے گا، میرے بیٹے کو کچھ نہ کہنا. تو اما نے بھی سنا کہ آسمانوں میں لقب کیا ہے صدیق، اور میرے مدنی کی زبان سے بھی کیا نکلا کہ ما علیک الا نبی و صدیق. اور اسی طرح تورات میں، انجیل میں، سابقہ کتابوں میں، تمام کتابیں جو اللہ نے نازل فرمائی ہیں، تورات میں بھی موجود، انجیل میں بھی موجود، سابقہ کتابوں میں بھی موجود، لقب بھی موجود، علامت بھی موجود. تو حضرت کا نام کیا بنا؟ عبداللہ. اور کنیت کیا بنی؟ ابی بکر. اور لقب کیا بنا؟ الصدیق. اور خدا کی شان ہے کہ عقل والے مردوں میں سے سب سے پہلے تصدیق کرنے والا کون ہے؟ سیدنا ابی بکر. میرے مدنی پہ ایمان لانے والا، سب سے پہلی تصدیق کرنے والا، معراج کی تصدیق کرنے والا. جب میرا مدنی معراج پہ ہو آئے، آپ نے واقعہ بیان کیا، کافروں نے انکار کیا، دوڑے سیدھے ابی بکر کے دروازے پہ آئے، کہنے لگے سما سمیت ما یقول صاحب کا، کیا تم نے سنا کہ تیرے ساتھی نے کیا کہہ دیا ہے؟ حضرت صدیق نے فرمایا کیا کہتی ہیں؟ انہوں نے کہا حضور فرماتی ہیں کہ میں رات میں بیت المقدس میں بھی گیا ہوں، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، سدرۃ المنتہا پہ گیا ہوں، جنت میں گیا ہوں، ساری سیر کر کے واپس آیا، رات ختم نہیں ہوئی، کیا کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا، آپ نے فرمایا ابو جہل میں کچھ نہیں جانتا، ایک بات بتاؤ، جو کہہ رہے ہو یہ بات میرے مدنی نے فرمائی ہے؟ اس نے کہا ہم سن کے آ رہے ہیں. کہتے صدق
تو سچ فرمایا. ابو جہل حیران ہو گیا، کہتا ہے تم مانتے ہو؟ اس نے کہا جی پاگل ہو تم، اللہ کا فرشتہ ہے جبریل آسمانوں سے قرآن لے کے میرے مدنی کے پاس آتا ہے، پھر آسمانوں پہ جاتا ہے. جب جبریل کا آنا جانا ہم مانتے ہیں تو پھر محمد کا جانا کیا مشکل ہے؟ تو اس تصدیق کرنے والا بھی کونے کہو حضرت صدیق، سب کہہ دو رضی اللہ عنہ. اب دیکھو جب حج کا حج فرض ہو گیا تو سب سے پہلا نمبر بھی کس کو ملا؟ حضور نے فرمایا ابا بکر. حاضر یا رسول اللہ، فرمایا میں اس سال حج کے لیے نہیں جاتا، تم صحابہ کو تیار کر لو، صحابہ کی جماعت کو تیار کر لو، اور تم کو میں امیر حج بناتا ہوں. پہلے حج کا قافلہ لے کے آنے والا کون ہے؟ حضرت ابی بکر صدیق کا رضی اللہ تعالی عنہ. تو حج کا جو حج اللہ نے تمہیں نصیب کیا ہے، اب ذرا سوچ لو کتنے شان والے لوگ ہو. اس حج کو فرض ہونے کے بعد سب سے پہلے امیر حج بن کے آنے والا کون ہے؟ حضرت اللہ اکبر. یہ شان ایسے تو نہیں ملتی نا. سیدنا علی، سب کہہ دو رضی اللہ عنہ. سیدنا علی، سب کو کرم اللہ وجہہ. حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب، اللہ اکبر. ایک آدمی نے حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، سوال کرنے والا جو ہے معلوم ہوتا ہے بڑا عجیب قسم کا سائل ہے، حضرت علی سے پوچھتا ہے کہ یا علی ایک بات بتلائے کہ سب سے بڑا عالم حضور کے بعد پورے صحابہ میں کون بڑا عالم ہے؟ سوال کس سے پوچھ رہے ہیں؟ حضرت علی سے. کہہ دو رضی اللہ عنہ. سیدنا علی نے کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا حضور کے بعد صحابہ میں سب سے بڑا عالم صدیق. حضرت علی نے جواب دیا کہ سب سے بڑا عالم کون ہے؟ صدیق ہے. اس نے کہا حضرت ابا بکر سب سے بڑے عالم. اس نے کہا پوچھنے والے نبی کا حکم ہے فلی امکم عالمکم بکتاب اللہ، کہ نماز میں امام اس کو بناؤ جو بڑا عالم ہو. یہ حدیث ہے. اس نے کہا جی حدیث. فرمایا جس کو نبی نے اپنی زندگی میں مصلے پہ کھڑا کیا ہو اس سے بڑا عالم ہوتا تو حضور اس کو کھڑا کرتے. معلوم ہوا کہ سب سے بڑا عالم کون ہے؟ کہہ دو صدیق. اب جناب اس نے دوسرا سوال پوچھا. اس نے کہا حضرت اچھا یہ بھی مہربانی کریں یہ تو بتلائیں کہ سب سے بڑا سخی کون ہے؟ حضرت علی نے فرمایا صدیق. اس نے کہا جناب کیسے؟ فرمایا جب حضور نے غزوہ تبوک کے موقع پہ چندہ مانگا، کسی نے چوتھا حصہ دیا، کسی نے تیسرا حصہ دیا، کسی نے آدھا گھر دیا، ایک صدیق تھا جو سب کچھ لے کے محمد کے دربار میں آیا. اس نے دیکھا. اب پوچھنے والا اس نے کہا بھی بڑا عالم بھی ابا بکر ہے، سخی بھی ابا بکر ہے. اس نے کہا جادور سب سے پہلے ایمان لانے والا، کیونکہ حضرت علی بھی ان لوگوں میں ہیں جو پہلے ایمان لائے ہیں. حضرت علی بھی ان لوگوں میں ہیں جو سب سے پہلے ایمان لائے ہیں. کہہ دو رضی اللہ عنہ. اس لیے سائل نے سوال کیا کہ یہاں تو حضرت علی جواب نہیں دے سکیں گے. آپ نے فرمایا سب سے پہلے ایمان لانے والا بھی ابی بکر. اس نے کہا حضور آپ ایمان لائے. فرمایا میں تو بچہ تھا، میں تو ابھی جوان بھی نہیں ہوا تھا. ابو بکر جب ایمان لایا وہ عاقل بھی تھا، بالغ بھی تھا، سمجھ والا بھی تھا، تجارت پیشہ بھی تھا، اور سارے مکے میں ایک بڑا مقام رکھتے تھے. تو پہلے تصدیق کرنے والا بھی ابی بکر ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اب اس نے آخری سوال کیا.
اس نے کہا سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ وارضا، اس نے کہا اچھا یہ بتائیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہ سب سے بڑا بہادر کون ہے، کیونکہ حضرت علی بہادری میں تو بڑا مقام تھا نا حضرت علی کا، بڑے بہادر تھے، بطل تھے، بطل الاسلام تھے، آپ کی شجاعت بڑی مشہور تھی، جب جنگ کا موقع ہوتا اور دشمن للکارتا کہ کوئی ہے میرے مقابلے پہ نکلے تو حضرت علی نکلتے، حضور فرماتے علی ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ، تم صبر کرو ابھی تمہاری ضرورت ہے اسلام